إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد معزز حاضرین کتاب التوحید کا آج چھٹا باب ہے سکس چیپٹر ہے جس کا عنوان باب تفسیر التوحید و شہادت ان لا الہ الا اللہ یعنی توحید کی تفسیر کیا ہے توحید کا مطلب کیا ہے اور لا الہ الا اللہ اس بات کی گواہی دینے کا مطلب کیا ہے اس کا معنی کیا ہے اس سے متعلق مؤلف شیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے تقریباً اس میں چار آیتیں ایک حدیث اور کچھ فوائد کا تذکرہ کیا ہے اس سے پہلے کہ جو ابواب گزرے ہیں ان ابواب میں مؤلف رحمہ اللہ نے توحید سے متعلق بات واضح کی یہ ذکر کیا کہ توحید کی کیا فضیلت ہے توحید کی طرف دعوت دینے کی کیا اہمیت ہے اور شرک سے کیسے بچتے رہنا چاہیے تو ان کو بیان کرنے کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے یہ باب ذکر کر کے یہ بات بیان کرنا چاہیے کہ دیکھیے توحید کا معنی صرف ربوبیت کا اقرار نہیں ہے توحید کا معنی صرف توحید ربوبیت کا اقرار نہیں ہے بلکہ توحید سے مراد توحید الوہیت ہے یعنی عبادت خالص اللہ کے لیے ہونی چاہیے شاید آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ توحید کی تین قسمیں ہیں توحید ربوبیت توحید الوہیت توحید اسماء و صفات توحید ربوبیت کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی خلق میں اپنی تدبیر میں پیدا کرنے میں کائنات کے چلانے میں نفع و نقصان کے پہنچانے میں زندگی اور موت کے دینے میں ان تمام چیزوں میں وہ اکیلا ہے یعنی وہ اکیلا رب ہے توحید الوہیت ہر قسم کی عبادتوں کا وہی اکیلا حق رکھتا ہے ہر قسم کی عبادتوں کا وہی اکیلا حقدار ہے اور عبادتوں میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا جا سکتا توحید اسماء و صفات تھوڑا ساؤنڈ کم کر لیں بسبر ساؤنڈ سے توحید اسماء و صفات یعنی اللہ تعالیٰ اپنے ناموں میں اپنی صفات میں اکیلا ہے وہ اپنے ناموں میں سب سے اونچی مثال رکھتا ہے وہ صفات میں سب سے افضل مثال رکھتا ہے ان کے ناموں میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے اس کی صفات میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے یہ توحید کی تینوں قسمیں ہیں اسی کو علماء کرام نے ایک اور انداز سے یہ کہا کہ توحید المعرفہ توحید المعرفہ یعنی اس کا معنی یہ ہے کہ وہ توحید جس سے آپ اپنے رب کو پہچان سکیں اللہ کے اسماء سے اللہ کے صفات سے اللہ کے افعال سے اللہ کے خلق و تدبیر سے ایک وہ ہے اور دوسرا توحید القصد توحید الطلب یعنی ایک اللہ کی عبادت کی جانی چاہیے ایک اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کی جائے تو گویا مؤلف رحمہ اللہ نے یہاں پر یہ بات پیش کی ہے کہ دیکھیے اگر کوئی توحید کا مطلب یہ سمجھتا ہے کہ صرف ایک اللہ کا اقرار کر لیا جائے تو توحید کامل نہیں ہے بلکہ توحید کامل یہ ہے کہ ایک اللہ کے اقرار کے بعد بندہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرنے والا بنے اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرے اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے یہی حقیقت میں توحید ہے اور اسی کی طرف دعوت دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء بھیجے رسول بھیجے کتابیں نازل کیں ورنہ کفار قریش بھی یہ بات مانتے تھے ان سے پوچھا جاتا آسمان و زمینوں کا رب کون ہے تو کہتے اللہ ہے
ان سے پوچھا جاتا کون ہے جو پناہ دے تو اس کی پناہ کو کوئی توڑ نہیں سکتا، کہتے اللہ تعالیٰ ہے. اور ان سے پوچھا جاتا کہ بارشوں کا برسانے والا کون ہے تو کہتے اللہ ہے، کشتیوں کو چلانے والا کون ہے تو کہتے اللہ ہے. لیکن جب عبادت کا مسئلہ آتا تو اس کا وسیلہ پکڑتے، اس کو ساتھ میں شریک کرتے، کسی اور کے نام کی منتیں مانتے. اللہ تعالیٰ نے اسی کو ختم کرنے کے لیے انبیاء اور رسل بھیجے. تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ ربوبیت کا اقرار توحید کا مقصد ہے، بلکہ توحید کا مقصد توحید الوہیت ہے، صرف ایک اللہ کی عبادت کرنا ہے. اس کو بیان کرنے کے لیے مؤلف رحمہ اللہ نے یہ باب ذکر کیا کہ توحید کی تفسیر کیا ہے اور لا الہ الا اللہ کی گواہی کا مطلب کیا ہے. سب سے پہلی جو آیت انہوں نے پیش کی سورہ اسراء کی آیت نمبر 57 ہے، بنی اسرائیل کی آیت ہے. کہتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلہ ایہم اقرب ویرجون رحمتہ ویخافون عذابہ ان عذاب ربک کان محذورا. یعنی اس آیت کو سمجھنے کے لیے اس سے پہلے کی آیت پر ہم دیکھیں جس میں اللہ تعالی نے فرمایا کہ قل ادعوا الذین زعمتم من دونہ، اے نبی آپ ان سے کہہ دو کہ جن لوگوں کو تم نے اللہ کے علاوہ پکارا ہے، اللہ کے علاوہ جن کی تم نے عبادت کی ہے، ان کو پکارو، ان سے مانگو، ان کو بلاؤ. فلا یملکون کشف الضر عنکم ولا تحویلا، یہ نہ تم کو نقصان سے بچا پائیں گے نہ نقصان کو وہاں سے ہٹا پائیں گے، ان کو کوئی طاقت نہیں ہے جن کو تم پکار رہے ہو، جن کی تم عبادتیں کر رہے ہو. اولئک الذین یدعون، جن کو یہ لوگ پکار رہے ہیں ان کی حالت کیا ہے؟ یعنی یہ لوگ جنات کو پکارتے تھے، فرشتوں کو پکارتے تھے، انبیاء کو پکارتے تھے، نیک لوگوں کو پکارتے تھے، جیسا کہ نوح کی قوم کے تعلق سے آیا کہ انہوں نے نیک لوگوں کے مجسمے بنا لیے، آئیڈلز بنا لیے، ان کی عبادت شروع کر دی، جبکہ وہ نیک لوگ تھے، اچھے لوگ تھے، اچھے لوگوں کی عبادت ان لوگوں نے شروع کر دی. تو اللہ نے ان کے تعلق سے کہا اولئک الذین یدعون، جن کو یہ پکار رہے ہیں ان کی حالت کیا ہے؟ یبتغون الی ربہم الوسیلہ، یہ اپنے رب کے عبادت گزار ہیں، یہ اللہ کی عبادت میں لگے ہیں. یہ انبیاء، یہ صالحین، یہ شہداء، یہ فرشتے، یہ نیک لوگ، یہ اللہ کی عبادت میں لگے ہیں اور ان کو تم پکار رہے ہو. تمہاری پکار کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، تمہاری پکار تمہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گی، کیونکہ وہ اپنے رب کو پکارنے میں مصروف ہیں، وہ اپنے رب کی عبادت میں لگے ہوئے ہیں. یبتغون کہتے ہیں کہ یبتغون الی ربہم الوسیلہ، یہ اپنے رب کے وسیلے کی تلاش میں ہیں کہ اپنے رب سے کیسے وہ قریب ہوں، کیسے اللہ کی قربت انہیں مل سکے. یرجون رحمتہ، جن کو یہ پکارتے ہیں وہ معبودان، وہ انبیاء، وہ نیک لوگ اللہ تعالی کی رحمتوں کی امید لگائے بیٹھے ہیں. ویخافون عذابہ، اور یہ لوگ اللہ کے عذاب سے ڈر رہے ہیں، اللہ کے عذاب کا خوف ان کے دلوں میں ہے. ان عذاب ربک کان محذورا، بے شک تمہارے رب کا عذاب ڈری جانے والی چیز ہے، ڈرنا چاہیے اس سے، کیونکہ بڑا سخت ہے وہ، بڑا سخت عذاب ہے وہ. تو معزز حاضرین، اس آیت کو پیش کر کے مؤلف یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالی نے ان لوگوں کا اس میں تذکرہ کیا جو مشرکین، ملائکہ، انبیاء، صالحین کو پکار رہے ہیں. وہ ملائکہ، وہ انبیاء، صالحین اپنے رب کی عبادت میں مصروف ہیں، اپنے رب کی عبادت میں وہ مصروف ہیں، وہ اپنے رب کی رحمتوں کی امید لگائے بیٹھے ہیں. جب یہ لوگ ان کے رب کی عبادت میں ہیں، وہ خود بندے ہیں، وہ خود بندے ہیں. اب وہ خود بندے ہیں تو اللہ کے ساتھ وہ کیسے شریک ہو جائیں گے؟ اللہ کے ساتھ ان کو کیسے پکارا جا سکتا ہے؟ اللہ کے ساتھ ان کی عبادت کیسے کی جا سکتی ہے جبکہ وہ خود اس بات میں مصروف ہے، مشغول ہے کہ کیسے اللہ کو اپنے خوش کر لیں، کیسے اللہ کی رحمتوں کے مستحق بن جائیں، کیسے اللہ کے عذاب سے اپنے آپ کو بچا لیں. تو گویا اللہ نے اس میں اس بات کو واضح کیا کہ سب کو رب کی عبادت میں مصروف ہونا چاہیے، سب کو رب کو پکارنے میں مصروف ہونا چاہیے. ان کو کبھی نہ پکاریں جو خود اللہ کے بندے ہیں، بلکہ ان کو پکاریں جو حقیقت میں اللہ ہے، جو اللہ کی پوری صفات اپنے اندر رکھتا ہے، جو اکیلا اللہ ہے، اس کو پکارنا چاہیے. تو معزز حاضرین، اس میں اللہ تعالی نے ان تمام لوگوں پر رد کیا ہے
جو مصیبتوں کے اوقات میں اولیاء کا نام لیتے ہیں، دستگیر کا نام لیتے ہیں، غوث پاک کا نام لیتے ہیں، یا اسی طریقے سے نیک لوگوں کی دہائیاں وہ دیتے ہیں، نیک لوگوں کے نام کے نذرانے وہ چڑھاتے ہیں، یا ان کے نام کو وہ پکارا کرتے ہیں، ان تمام لوگوں پر اللہ تعالیٰ نے اس بات میں، اس آیت میں رد کیا ہے کہ یہ تمہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے، کسی نقصان سے تمہاری حفاظت نہیں کر سکتے، کہ بلکہ وہ تو خود ایسے ہیں کہ ان کو اپنی لگی ہے، ان کو اپنی لگی ہے کہ وہ اپنے آپ کو کیسے بچائیں، وہ اللہ کی رحمتوں کو کیسے پائیں، اللہ کی نزدیکی کیسے انہیں مل سکے، یہ اس سے مصروف ہیں، یہ کب آ کے تمہاری پکاروں کو سنیں گے، تمہاری مصیبتوں میں تمہارا درما بنیں گے، یہ کیسے ان کے لیے ممکن ہے؟ تو اس میں اللہ تعالیٰ نے اس پر بڑی سختی سے رد کر دیا ہے. اور اسی طریقے سے اس آیت میں ان لوگوں پر بھی رد ہے جو نیک لوگوں کو پکار کے لیے سمجھتے ہیں کہ میں نے تو شرک کہاں پہ کیا، میں نے شرک کہاں پہ کیا، شرک تو بت کی عبادت کا نام ہے، شرک بتوں کو پوجنے کا نام ہے. تو اللہ نے اس میں واضح کر دیا کہ جن نیک لوگوں کو تم پکار رہے ہو، جو نیک لوگ اللہ کی عبادت میں مصروف ہیں، یہ خود فی نفسی ہی شرک ہے. یہ کہنا کہ صرف بتوں کی عبادت شرک کہلاتا ہے، یہ غلط ہے. بتوں کی عبادت صرف شرک نہیں ہے، بتوں کی عبادت بھی شرک ہے، نیک لوگوں کو پکارنا بھی شرک ہے، انبیاء سے مدد مانگنا بھی شرک ہے، فرشتوں کو پکارنا بھی شرک ہے. یہ تمام شرک کے دائرے میں آتا ہے اور توحید کے خلاف ہے. یہ تفسیر ہے توحید کی، یہ تفسیر ہے توحید کی کہ ہر قسم کی عبادت صرف ایک اللہ کے لیے کی جانی چاہیے. اس کے بعد مصنف رحمہ اللہ نے دوسری جو آیت پیش کی ہے وہ سورہ زخرف کی آیت نمبر 26 اور 27 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ. کہتے ہیں کہ اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے باپ سے بھی کہہ دیا، اپنی قوم سے بھی کہہ دیا کہ جن جن کی تم عبادت میں لگے ہو ان سب سے میں بری ہوں، ان میں سے کسی سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، ان سب سے میں رشتہ کاٹتا ہوں، ان سب سے میں اپنا دامن جھاڑتا ہوں، سب سے لا تعلقی کا اظہار کھلے طور پہ کر دیا. نہ کسی کا خوف تھا، نہ کسی کا ڈر تھا، اگر ڈر تھا تو صرف اللہ کا ڈر تھا. کہنے لگے اننی براء مما تعبدون، جس جس کے تم عبادت کرتے ہو ان سب سے میں بری ہوں، الا الذی فطرنی، سوائے اس کے جس نے مجھے پیدا کیا، الا الذی فطرنی، سوائے اس کے جس نے مجھے پیدا کیا اس سے اپنی برات کا اظہار نہیں کرتا ہوں میں، وہ میرا رب ہے، وہ میرا پروردگار ہے. فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ، وہی مجھے ہدایت کے راستے پہ رکھے گا، وہی مجھے صحیح راستہ دکھائے گا، وہی مجھے ہدایت کے راستے پر استقامت عطا کرے گا. فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ. معزز حاضرین، یعنی اس آیت کا اجمالی طور پر معنی یہ ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے اللہ نے ان آیتوں میں یہ بات واضح کر دی کہ انہوں نے تمام معبودان باطلا سے اپنی برات کا اظہار کیا کہ جن جن کی عبادت کی جاتی ہے، جن جن کو تم پکارتے ہو، جن جن کی تم پرستش کرتے ہو، ان تمام سے میں اپنے آپ کو بری کرتا ہوں، میں اپنے آپ کو الگ کرتا ہوں، میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، اگر میرا تعلق ہے تو صرف اور صرف اللہ سے تعلق ہے، اگر میرا تعلق ہے تو میں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی کی بات ماننے والا ہوں. اور اس کے بعد کی آیت میں ہے وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، اللہ نے اس کو کلمہ باقیہ بنا دیا جو اس کی قوم میں، ان کے بعد، ان کی ذریت میں باقی رہا، اس امید سے کہ شاید کہ وہ لوٹ کے آ سکیں. تو معزز حاضرین، اس آیت میں، ان دو آیتوں میں لا الہ الا اللہ کا معنی بیان کیا گیا ہے. لا الہ الا اللہ کے معنی میں ہم نے کیا سمجھا؟ لا الہ پہلا معنی کیا، پہلا کلمہ ہمیں کیا بتاتا ہے کہ پہلے تم اس بات کا انکار کرو کہ عبادت کے لائق حقیقت میں کوئی ذات نہیں ہے، کسی کی عبادت نہیں کی جا سکتی، کوئی عبادت کے لائق ذات نہیں ہے، الا اللہ سوائے اللہ کے. عبادت کے لائق حق کوئی رکھتا ہے، عبادت کی اجازت اگر کسی کے لیے ہے تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت جائز نہیں ہے. اسی بات کا اعتراف ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا، اننی براء، میں سب سے بری ہوں، میں سب سے بری ہوں،
جن جن کے تمہیں بات کر لو، چاہے وہ کوئی نیک انسان ہو، چاہے وہ کوئی فرشتہ ہو، چاہے وہ کوئی نبی ہو، چاہے وہ کوئی رسول ہو، چاہے وہ کوئی بت ہو، چاہے وہ کوئی جانور ہو، چاہے وہ کوئی قبر ہو، چاہے کوئی پتھر ہو، براء میں سب سے برات کا اظہار کرتا ہوں. اس کے بعد اس بات ہے، اس کے بعد ثابت کر رہے ہیں کہ سوائے اللہ کے میں اس سے اپنی برات کا اظہار نہیں کرتا، بلکہ میں اس کی عبادت کا اقرار کرتا ہوں. تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کا اقرار انسان کو توحید کا پابند بنا دیتا ہے، نہیں، بلکہ انسان کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کے اقرار کے ساتھ ساتھ تمام معبودان باطلہ کی عبادتوں کا انکار کرنا چاہیے. اور جو انکار نہ کرے وہ کلمہ توحید کا اقرار نہیں کر سکتا. اس کے دل میں یہ عزم اور پختہ یقین ہونا چاہیے کہ اللہ کے علاوہ جتنوں کی عبادت ہوتی ہے سب باطل ہے، سب غلط ہے، سب ظلم ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ. عبادت صرف اللہ تعالیٰ کا حق ہے، عبادت صرف اللہ تعالیٰ کا حق ہے، اور اس حق کو دوسروں کے لیے ادا کرنا یہ ظلم ہے. کیونکہ اللہ نے کیا کہا، ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک سب سے بڑا ظلم ہے، بڑا عظیم ظلم ہے، شرک بہت بڑا ظلم ہے. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات واضح کر دی کہ صرف اللہ کا اقرار یہ کافی نہیں ہوگا، تمام معبودان باطلہ کا انکار بھی ضروری ہے. اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 31 پیش کی ہے، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ والمسیح ابن مریم وما امروا الا ليعبدوا الہا واحدا لا الہ الا هو سبحانہ عما یشرکون. یعنی یہ اہل کتاب، یہودی ہوں نصارہ ہوں، ان لوگوں نے کیا کیا، ان لوگوں نے اپنے علماء کو، ان لوگوں نے اپنے میں سے جو عبادت گزار قسم کے لوگ ہیں، عبادت کرنے والے جو لوگ ہیں، ان لوگوں کو ان لوگوں نے کیا کیا، اللہ کے علاوہ رب بنا رکھا ہے. اللہ کے علاوہ ان لوگوں نے علماء کو رب بنا لیا ہے، ان لوگوں نے عبادت کرنے والے نیک لوگوں کو رب بنا لیا ہے، اور ان لوگوں نے مسیح ابن مریم، عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو رب بنا رکھا ہے. جبکہ ان کو حکم کیا ہوا تھا، ان کو اللہ نے کیا کہا تھا، وما امروا الا ليعبدوا الله، ان کو حکم یہ دیا گیا کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کریں. وما امروا الا ليعبدوا الله، اور کیسی عبادت کریں، مخلصین له الدین، مکمل اسی کے لیے عبادت کو خالص کرتے ہوئے. وما امروا الا ليعبدوا الها واحدا، صرف ایک اللہ کی عبادت کا انہیں حکم دیا گیا، لا الہ الا هو، عبادت کے لائق اس کے علاوہ کوئی ذات نہیں ہے، عبادت کے حقدار اس کا علاوہ کوئی اور نہیں ہے، سبحانہ، اس کی ذات ہر قسم کے ایسے عیب سے، ہر قسم کے ظلم سے پاک ہے، اور اس کی ذات ان تمام معبودان باطلہ سے پاک ہے جن کو یہ لوگ شریک کرتے ہیں، جن کو اللہ کے ساتھ یہ شریک مانتے ہیں. سبحانہ عما یشرکون، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہے، جن جن لوگوں کو انہوں نے اللہ کے برابر لا کر کے کھڑا کر کے ان کی عبادت کرنے کی کوشش کی ہے، ان سب سے اللہ پاک ہے، ان سب سے اللہ کہیں اونچا ہے، ان کا اور ان کے درمیان کوئی موازنہ نہیں ہو سکتا، کوئی کمپیریزن نہیں ہو سکتا، اللہ کی ذات اللہ کی ذات ہے، باقی سب کے سب کمزور عاجز ہیں، اور ان کے اندر کسی قسم کی کوئی طاقت نہیں ہے جب تک کہ اللہ تعالیٰ ان کے اندر طاقت نہ ڈال دے. تو اس آیت میں جو بات پیش کی گئی توحید کی تفسیر کے طور پر، جو مؤلف رحمہ اللہ نے یہاں پہ ذکر کرنا چاہا کہ دیکھو، اطاعت صرف اللہ کی ہوگی، اطاعت صرف اللہ تعالی کی ہوگی، اللہ کے علاوہ کسی اور کی بات نہیں مانی جائے گی. اللہ کی بات مانے، اور اللہ نے جن کی بات ماننے کا حکم دیا ان کی بات مانے، اور اگر ان کی بات اللہ کی بات کے خلاف چلی جائے تو ان کو بھی تسلیم نہ کریں. معزز حاضرین، یہ آیت جب نازل ہوئی، عدی بن حاتم اسلام لا کر کے اللہ کے نبی کے پاس آئے ہوئے تھے، اللہ کے نبی نے یہ آیت انہیں پڑھ کے سنائی. عدی بن حاتم اہل کتاب میں سے تھے، پلٹ کر کے اسلام لائے ہوئے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آیت ان کو سنائی کہ ان لوگوں نے، اہل کتاب نے اپنے علماء کو، اپنے عابدوں کو رب بنا لیا ہے، تو اللہ کے نبی پر انہوں نے اعتراض کیا، کہا کہ انہم لم یعبدوہم، ان لوگوں نے کبھی اپنے علماء کی عبادت تو نہیں کی، ان لوگوں نے اپنے علماء کی کبھی عبادت تو نہیں کی. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ نہیں، معاملہ ویسے ہی ہے. کیسے؟ انہم حرموا علیہم الحلال، ان علماء نے ان کو حلال کو حرام کر کے دکھایا، ان لوگوں نے قبول کر لیا، اور ان کے علماء نے حلال کو حرام کر دیا،
اس کو قبول کر لیا. گویا حلال و حرام کا جو اختیار اللہ تعالیٰ کو ہے، وہ جسے حلال کہی وہی حلال ہے، اللہ جسے حرام کہی وہی حرام ہے. ان لوگوں نے اس کے برعکس اللہ کی باتوں کو چھوڑ کر کے، علماء کی باتوں میں جا کر کے، انہوں نے جس کو حلال قرار دیا اس کو حلال مان لیا، جس کو حرام قرار دیا اس کو حرام مان لیا. ان لوگوں نے یہ کیا. کیا بات ایسی تھی؟ تو عدی بن حاتم نے کہا کہا یہ تو ضرور کیا. تو اللہ کے نبی نے کہا فذلک عبادتہم یہم، یہی تو ان کی عبادت ہے، یہی تو ان کی عبادت ہے. تو معزز حاضرین، اس میں مؤلف رحمہ اللہ نے یہ بیان کرنا چاہا ہے کہ دیکھو، آیت اس بات پہ دلالت کرتی ہے کہ جو بھی آدمی اللہ کی اطاعت چھوڑ کر کسی اور کی اطاعت کرنے لگے، اللہ کی کتاب سے حلال و حرام لینے کے بجائے کسی اور سے حلال و حرام لینے لگے، اللہ کے نبی کے تعلق سے اللہ نے کہا کہ وما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا، اللہ کے نبی نے جو دیا لو، اللہ کے نبی جس نے جس سے روکا اس سے رک جاؤ، اس کی بنیاد پر اللہ کے نبی کی سنتوں کو چھوڑ کر کے کسی اور جگہ سے وہ حلال و حرام کی اتباع کرنے لگے، حلال و حرام وہ لینے لگے، تو گویا جہاں سے وہ حلال و حرام لے رہا ہے اس نے اس کو اپنا معبود بنا لیا. چاہے وہ ماں باپ کی تقلید کی شکل میں ہو، چاہے وہ اپنے علماء کی بات مان لینے کی شکل میں ہو، چاہے وہ رسم و رواج کو لے کر کے چلنے کی شکل میں ہو، چاہے جو شکل انسان نے اختیار کر لی ہو، جب تک قرآن و حدیث میں وہ حلال و حرام نہ ہو اس کو حلال و حرام ماننا بغیر قرآن و حدیث کے دلیل کے، یہ ان چیزوں کو اللہ کے ساتھ رب ماننے کے برابر ہے، اللہ کے علاوہ رب ماننے کے برابر ہے. یہ اللہ کے ساتھ توحید میں شرک ہے، اللہ کی عبادت میں دوسروں کو شریک کرنے کے برابر ہے. اس میں یہ بات مؤلف رحمہ اللہ نے اس آیت کے ذریعے بتانا چاہیے، واضح کرنا چاہیے کہ دیکھو، جس کسی کی بھی تم اتباع کرو گے، اطاعت کرو گے، اگر وہ اللہ کی اطاعت سے ہٹ کر ہو، اس کے خلاف جاتی ہو، تو وہ اطاعت عبادت کے دائرے میں داخل ہو جاتی ہے اور تمہیں شرک میں داخل کر دے گی. اس سے بچنا چاہیے. جبکہ تمہیں کس بات کا حکم دیا گیا تھا؟ تمہیں یہ بتایا گیا تھا کہ تم اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے نبی کی احادیث کی پیروی کرو، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. تم لوگوں نے حلال و حرام کے مسئلے میں لا کر کے دوسروں کو شریک کر کے تم لوگوں نے اپنی توحید کو برباد کر دیا. سبحانہ عما یشرکون. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو شرک کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام کے شرک سے بری ہے، اللہ تعالیٰ تمام کے شرک سے اپنے آپ کو محفوظ رکھا ہے. اور چوتھی جو آیت مؤلف رحمہ اللہ نے پیش کی ہے وہ آیت ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 165، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ. کچھ لوگ ایسے ہیں، اللہ فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن لوگوں نے اللہ کے علاوہ انداد بنا رکھے ہیں، جو اللہ کے برابر ان لوگوں نے اس کو قرار دے دیا ہے، اللہ کے شریک کچھ لوگوں نے بنا رکھے ہیں. اب وہ اللہ کے شریکوں سے ویسے ہی محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت کی جانی چاہیے، جیسے اللہ سے محبت ہونی چاہیے ویسی محبت وہ لوگ ان سے کرتے ہیں جن کو انہوں نے اللہ کے برابر قرار دیا ہے، اللہ کا شریک قرار دیا ہے. والذین آمنوا اشد حبا للہ، جبکہ اللہ تعالی کو چاہنے والے، اس پر ایمان رکھنے والے اللہ سے ان سے کہیں زیادہ سخت محبت کرتے ہیں، اللہ کو جی جان سے چاہتے ہیں، اللہ کے احکام پر اپنا سب کچھ قربان کر دیتے ہیں. والذین آمنوا اشد حبا للہ ولو یرى الذین ظلموا اذ یرون العذاب، جن لوگوں نے ظلم کیا، شرک کیا، عذاب کو دیکھ لیں گے اور جب یہ جان جائیں گے قیامت کے دن کے پوری قوت اللہ تعالیٰ کو حاصل ہے اور اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے، تب انہیں پتا چلے گا کہ وہ کتنی بڑی گمراہی میں تھے. اس سے وہ بچنا چاہیں گے لیکن وقت نکل چکا ہوگا، وقت نکل چکا ہوگا. تو اس میں دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے مشرکوں کی حالت کا ذکر کیا ہے اور آخرت میں ان کا کیسے معاملہ ہوگا اس کا ذکر کیا کہ لوگ غیر اللہ سے محبت کرتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں یہاں پر خود اپنے مسلمانوں کے درمیان کچھ ایسے ہیں جن لوگوں نے شرک کو اپنی عبادت کا راستہ دے دیا ہے، وہ غیر اللہ سے، قبر والوں سے، اولیاء سے بڑی محبت کرتے ہیں،
بڑی محبت کرتے ہیں، بلکہ بعض اوقات وہ لوگ اللہ سے کہیں زیادہ اس سے محبت کرتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ تمام محبتوں کا حقدار ہے، اللہ تعالیٰ ہی سے خالص محبت ہونی چاہیے۔ معزز حاضرین، جو عبادتیں بطور اللہ کے لیے کی جاتی ہیں اس میں سے ایک عبادت محبت بھی ہے، اس میں ایک عبادت محبت بھی ہے جو اللہ کے ساتھ خاص ہونی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے بندہ اتنی محبت کرے، اتنی محبت کرے کہ اب اللہ کی محبت پر اپنا سب کچھ قربان کر دے، اپنا سب کچھ قربان کر دے۔ جیسے ابراہیم علیہ السلام کی مثال لیں، اللہ کی محبت میں انہوں نے اپنے گھر کو چھوڑا، انہوں نے اپنے رشتہ داروں کو چھوڑا، اپنے باپ کو چھوڑا، اپنی زمین کو چھوڑا، اور اللہ کی محبت میں انہوں نے اپنے بچے کو قربان کرنا چاہا، اللہ کی محبت میں انہوں نے بیوی اور بچے کو بالکل میدان میں چھوڑ دیا، ریگستان میں چھوڑ دیا، وہاں سے نکل گئے، سب کچھ اللہ کے نام پہ قربان کر دیا۔ یہ اللہ سے محبت ہے، یہ اللہ سے محبت ہے جو اللہ کے لیے بالکل خاص ہونی چاہیے، اور صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے، اس میں مکمل اخلاص ہونا چاہیے۔ اس محبت میں اللہ کے ساتھ بندہ اگر کسی اور کو شریک کر دے تو وہ شرک ہوگا اللہ کے ساتھ، وہ شرک ہوگا اللہ کے ساتھ۔ ہاں، اپنے ماں باپ سے محبت کرو، اپنے دوستوں سے محبت کرو، اپنے بھائیوں بہنوں سے محبت کرو، اپنے بیوی بچوں سے محبت کرو، اپنے پڑوسیوں سے محبت کرو، لیکن یہ تمام محبتیں الگ ہیں، اللہ کی محبت بالکل الگ ہے۔ آپ اپنے ماں باپ سے محبت اس لیے کرتے ہیں کیونکہ اللہ کی محبت آپ کو ہے، اللہ نے ماں باپ سے محبت کرنے کا حکم دیا۔ آپ اپنے بیوی بچوں سے محبت اس لیے کرتے ہیں کیونکہ اللہ سے آپ کو محبت ہے، اور اللہ نے بیوی بچوں سے محبت کرنے کا حکم دیا۔ آپ اپنے پڑوسیوں سے محبت کرتے ہیں، ملنے جلنے والوں سے محبت کرتے ہیں، مسلمانوں سے محبت کرتے ہیں، کیونکہ اللہ سے آپ کو محبت ہے، اور اللہ نے ان سب سے محبت کا حکم دیا۔ بلکہ محمد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام سے ہم محبت کرتے ہیں، اپنی جان سے زیادہ ان کو چاہتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ ہمیں اللہ سے محبت ہے، اور اللہ نے اللہ کے نبی سے محبت کرنے کا حکم دیا۔ تو اللہ کی محبت میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا، نہ کوئی نبی شریک ہو سکتا ہے، نہ کوئی فرشتہ شریک ہو سکتا ہے، نہ کوئی نیک انسان شریک ہو سکتا ہے۔ یہ محبت صرف اور صرف اللہ کے لیے خالص ہوتی ہے، جو کہ ایک عبادت ہے، جو کہ ایک عبادت ہے، اور اس عبادت میں بندہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا۔ لا الہ الا اللہ کی تفسیر میں جو باتیں مؤلف رحمہ اللہ نے پیش کی ہیں، یہ بات بھی یہاں پر پیش کی ہے کہ دیکھیے کہ محبتیں اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہونی چاہیے، اور جہاں پر اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور سے بندہ محبت کرنے لگے وہاں پر اللہ کی محبت کم ہو جاتی ہے، اللہ کی محبت میں کمی پیدا ہو جاتی ہے۔ اور اللہ کی محبت میں کمی، یہ ایمان کی کمی ہے، اللہ کی محبت میں کمی یہ ایمان کی کمی ہے۔ اور دوسروں سے محبت، جو اللہ جیسی محبت ہونی چاہیے ویسی محبت، یہ آپ کی اللہ سے محبت کو کمزور کر دیتی ہے، اللہ کی محبت انسان کے دل میں کمزور ہو جاتی ہے، وہ بے تحاشا اللہ تعالیٰ سے محبت کرے۔ اور یہ بھی یاد رکھیں، ابن قیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ انسان دنیا میں جس سے چاہے محبت کر لے، جس سے چاہے محبت کر لے، ایک نہ ایک دن آئے گا کہ جس سے اس نے محبت کی ہے اس سے اسے تکلیف ضرور پہنچے گی، اس سے اسے تکلیف ضرور پہنچے گی۔ یہ زندگی میں آپ نے بھی دیکھا ہوگا، جن لوگوں نے زندگی گزاری ہے اور جن کو زندگی گزارنا ہے وہ دیکھیں گے بھی کہ لوگ اپنی بیویوں سے محبت کرتے ہیں، والدین سے محبت کرتے ہیں، اولاد سے محبت کرتے ہیں، بھائیوں سے محبت کرتے ہیں، لیکن کچھ نہ کچھ ایسا ضرور ہوتا ہے کہ وہ اس محبت میں کبھی تکلیف اٹھاتے ہیں۔ بیوی نے کچھ کہہ دیا، شوہر نے کچھ کہہ دیا، والدین نے کچھ کہہ دیا، اولاد نے کچھ کہہ دیا، لیکن اللہ کی محبت ایسی خالص محبت ہے کہ اس دنیا میں بھی آخرت میں بھی ہمیشہ نفع ہی پہنچاتی ہے، اس کی محبت میں کوئی نقصان نہیں ہے، اس کی محبت میں کوئی نقصان نہیں ہے۔ بندہ اللہ سے بے تحاشا محبت کرے، نتیجے میں اللہ اس سے محبت کرتا ہے، اور جس سے اللہ محبت کر لے اس کی دنیا بھی کامیاب ہو جاتی ہے، آخرت بھی کامیاب ہو جاتی ہے۔ تو اللہ کی محبت میں بندہ کسی اور کو شریک نہ کرے، اللہ کی محبت خالص اللہ تعالی کے لیے ہو، صرف اور صرف اللہ کے لیے ہو، اور باقی جتنی محبتیں پوری اس دنیا میں ہیں سب اللہ کی محبت کے تابع ہیں، سب اللہ کی محبت کی وجہ سے ہیں۔ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں اس لیے ہمیں اولاد سے محبت ہے، اس لیے ہمیں بیوی سے محبت ہے، اس لیے ہمیں بھائیوں سے محبت ہے، اس لیے ہمیں مسلمانوں سے محبت ہے، اس لیے ہمیں اللہ کے نبی سے محبت ہے، کیونکہ ہم اللہ کو چاہتے ہیں۔ والذین آمنوا اشد حبا للہ
اور جو ایمان والے ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، بہت سخت محبت کرتے ہیں، اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کیا ہے. اور ایک حدیث جو آخری حدیث پیش کی ہے مؤلف رحمہ اللہ نے، وہ حدیث ہے جس کو امام مسلم نے بیان کیا. کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من قال لا الہ الا اللہ وكفر بما يعبد من دون اللہ حرم ماله ودمه وحسابه على اللہ عز وجل. کہتے ہیں کہ جس نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا، جس نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا اور جن جن کی اللہ کے علاوہ عبادت کی جاتی ہے سب کا انکار کیا، سب کا انکار کیا، تو ایسے ہی لوگوں کا مال، ایسے ہی لوگوں کی جان محترم ہوتی ہے، اسلام میں قابل احترام ہوتی ہے، نہ ان کے مال پہ حملہ کیا جا سکتا، نہ ان کی جان کو نقصان پہنچایا جا سکتا، نہ ان کی عزت پہ انگلی اٹھائی جا سکتی، نہ ان کے تعلق سے کچھ کہا جا سکتا. وہ قابل احترام ہوتے ہیں، قابل عزت ہوتے ہیں. کب؟ جب وہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کریں اور اللہ کے علاوہ تمام معبودان کا انکار کریں، سب سے کفر کریں، تبھی جا کر کے وہ قابل احترام ہوتے ہیں. وحسابہ علی اللہ عز وجل، اور ان کا حساب کتاب اللہ تعالیٰ کے حوالے ہوتا ہے، ان کا حساب و کتاب اللہ تعالیٰ کے حوالے ہوتا ہے. تو اس میں یہ بات ہمیں پتہ چلتی ہے کہ دیکھو، صرف لا الہ الا اللہ کے اقرار سے معاملہ حل نہیں ہوتا، بلکہ معبودان باطلہ کا انکار ضروری ہے. وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہو سکتا یہودیت صحیح ہو، ہو سکتا عیسائیت صحیح، نصرانیت صحیح ہو، ہو سکتا ہندو مت صحیح ہو، ہو سکتا بدھ بھی صحیح ہو، ہو سکتا ان کے پاس بھی حق ہو، ایسا کہنے والے مسلمان نہیں ہو سکتے. یہ یقین رکھنا چاہیے کہ صرف اسلام حق ہے، ایک اللہ کی عبادت حق ہے، اس کے علاوہ جتنے مذاہب ہیں، چاہے وہ اہل کتاب کیوں نہ ہو، تورات کے ماننے والے کیوں نہ ہو، انجیل کے ماننے والے کیوں نہ ہو، آسمانی کتابوں کے ماننے والے کیوں نہ ہو، اللہ کے نبی و رسولوں کے ماننے والے کیوں نہ ہو، یہ یقین رکھنا چاہیے کہ جب تک محمد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان نہ لالے، ان کا ایمان انہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا. یہودی اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک کہ اللہ کے نبی اور قرآن کو نہ مان لیں. نصارہ اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتے، نہ دنیا میں نہ آخرت میں، جب تک کہ اللہ کے نبی کو نبی نہ مان لیں، جب تک کہ وہ لوگ قرآن کو تسلیم نہ کر لیں، تب تک وہ چاہے اپنے دین پر جتنے پختہ کیوں نہ ہو، توحید میں جتنے پکے کیوں نہ ہو، دین کے کتنے پابند کیوں نہ ہو، وہ اللہ کے نزدیک مقبول نہیں ہے، ان کے اعمال اللہ کے پاس مقبول نہیں ہے. کیونکہ اللہ نے واضح طور پہ اعلان کر دیا، وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، اسلام کے علاوہ جو چاہے جو دین لے کر کے آئے، اللہ اسے قبول نہیں کرے گا، اس سے کوئی چیز قبول نہیں کی جائے گی. تو جو یہ مان لیں کہ ہو سکتا وہ صحیح ہوں، ہو سکتا ان کے پاس حق ہو، ہو سکتا وہ صحیح کہہ رہے ہوں، اس قسم کے عقائد کو اپنے دلوں سے نکال دیں. یہ آپ کے توحید کو نقصان پہنچانے والا عقیدہ ہے، آپ کے کلمہ توحید کو توڑنے والا عقیدہ ہے. آپ کو یہ ماننا چاہیے لا الہ الا اللہ، تمام معبودان باطلہ غلط ہیں، صرف اللہ کی عبادت حق ہے، تمام مذاہب باطل ہیں، صرف اسلام حق ہے، تمام اللہ کی کتابیں جو پہلے نازل کی گئی منسوخ ہیں، وہ ختم ہیں، صرف قرآن آخری کتاب حق ہے، اگرچہ کہ ان میں جتنا حق کیوں نہ ہو، تمام کے تمام باطل ہیں، تمام کے تمام جب تک کہ اسلام کے تابع نہ ہو جائیں، وہ اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوں گی. یہ ہی معنی تفسیر توحید کا، کلمہ توحید کا، کہ بندہ مکمل اقرار کر لے کہ اللہ تعالیٰ کا دین، اللہ تعالیٰ کا کلمہ، اللہ کے نبی کا کلمہ یہ حق ہے، اس کے علاوہ جتنے وہ تمام کے تمام باطل ہیں، تبھی جا کر کے معاملہ صحیح ہوگا. اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے یہ لکھا ہے کہ وَشَرْحُ هَذِهِ تَرْجَمَةَ مَا بَعْدَهَا مِنَ الْأَبْوَابِ، یہ جو ترجمہ انہوں نے پیش کیا ہے، آگے آنے والے جتنے ابواب ہیں اس کی شرح اس میں آئے گی، اس کی شرح اس میں آئے گی انشاءاللہ تعالی. تو توحید کو کون کون سی چیزیں کہاں کہاں نقصان پہنچاتی ہیں، کس کس وجہ سے انسان کی زندگی میں شرک واقع ہوتا ہے، یہ اگلے ابواب میں تفصیل سے آئے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توحید کو صحیح طور پر سمجھنے کی اور اس کو اپنے گلوں سے لگائے رکھنے کی، زندگی بھر اسی پر جمے رہنے کی اللہ توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اسی پر لا الہ الا اللہ کرے پر ہمارا خاتمہ فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.